हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। कैसे हैं सब लोग? पढ़ाई कैसे चल रही है? सब बढ़िया चल रहा है पढ़ाई के साथ। चलिए ठीक है। अभी कुछ दिन से क्लास नहीं हो पा रही थी क्योंकि शादी थी घर में, बट फिर से स्टार्ट करते हैं अपन। कहाँ तक कंटिन्यू कर दिया था? कुछ अपन आत्मा, ये सारी चीज़ें तो अपन ने शायद पहले कवर कर लिया था, है ना। एक बार हमने स्टार्ट जो डेली डेवलपमेंट प्रोग्राम थे ना वो स्टार्ट किया था, है ना। तो हम थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, देन उसके बाद डेली डेवलपमेंट प्रोग्राम्स जो भी हैं जितने इसमें दिए अभी वो करेंगे। देन हम जो एनुअल रिफ्रेशर में जो दिए हैं वो उससे ख़त्म करेंगे, और बाकी का जो भी इसमें सिलेबस कोर्स आउटलाइन है उसके अकॉर्डिंग इसको फिनिश करते हैं। ओके। तो जो एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट एजेंसी है वो क्या है, एजेंसी जो है ये है क्या और इसका काम क्या रहता है ना। तो आत्मा एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है, ओके, या फिर ऑटोनॉमस बॉडी है जो एक इंटीग्रेटिंग रिसर्च एंड एक्सटेंशन एक्टिविटी के बीच में काम करती है। मतलब जहाँ पर रिसर्च हो रही है उस रिसर्च को एक मतलब फार्मर लेवल पे कैसे इम्प्लीमेंट करवाना है उसके बीच में ये काम करती है। इसके भी 3 टायर होते हैं, इसके आत्मा के कैसे होते हैं 3 टायर। जैसे कि पहले डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है, फिर जिला लेवल या फिर जिला परिषद लेवल पे, और फिर जो है वो ब्लॉक लेवल पे होता है ना। इसके 3 मतलब टायर होते हैं कि आप डिस्ट्रिक्ट पे करेंगे, फिर ब्लॉक पे करेंगे, फिर विलेज लेवल पे करेंगे। ठीक है। शायद हम पहले थोड़ा मिस्टेक हुई है स्टार्टिंग में। तो पहले डिस्ट्रिक्ट पे, फिर ब्लॉक या जिला पंचायत या जिला परिषद, और उसके बाद में विलेज पंचायत, है ना, यहाँ पर काम करेगी। तो अपन ने 1 मिनट, थोड़ा ये इशू कर रहा है इसलिए ये अपडेट भी हो रहा था। पता नहीं इसमें कहाँ तक क्या गया है, शायद नहीं होगा अब कोई इशू, है ना। बट जो डेली डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो डेली डेवलपमेंट प्रोग्राम कहाँ से स्टार्ट हुए थे वो वहीं से अपन फिर से इसको रिवाइज कर देते हैं ना, क्योंकि ये डेली डेवलपमेंट जितने भी प्रोग्राम हैं वो जितना ही आप उनको रिवाइज करेंगे हैं। इंटर्नशिप कैटेगरी डेवलपमेंट प्रोग्राम से ये डेली डेवलपमेंट प्रोग्राम के ये तो गौशाला गौसदन में डिफरेंस आ गया। ओके। तो यहाँ पर है डेली डेवलपमेंट कुछ प्रोग्राम्स हैं, जैसे कि की विलेज स्कीम हो गया। की विलेज स्कीम में जैसे इम्प्रूव लाइफ स्टॉक ब्रीड इन रूरल एरिया। ठीक है। देन पहले हम हेडिंग पढ़ते हैं फर्स्ट की विलेज स्कीम। की विलेज स्कीम में सिर्फ जो जितनी भी डेली डेवलपमेंट प्रोग्राम है उसमें क्या है, कब स्टार्ट हुआ, कहाँ से स्टार्ट हुआ, और जो डेट है वो, और उसका एम क्या था, बस। जो की विलेज स्कीम है, ऐसा भी आता है के वी एस और बोल देगा कि इसकी डेट देगा, मैच दी कॉलम दे देगा। तो वो डेट याद रखना है कि इम्प्रूव लाइफ स्टॉक ब्रीड इन रूरल एरिया, इंटेंसिव कैटल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, और कॉम्प्रिहेंसिव कैटल डेवलपमेंट इन स्पेसिफिक रीजन। देन ऑपरेशन फ्लड प्रोग्राम्स जो है ये रिवोल्यूशनाइज्ड मिल्क प्रोडक्शन एंड मार्केटिंग प्रोग्राम था। ये लिंक्ड करता है रूरल प्रोड्यूसर्स टू अर्बन मार्केटिंग से। जो गांव के लोग दूध को प्रोडक्शन कर रहे हैं और बाहर के लोग उसको कंज्यूम कर रहे हैं, तो उन दोनों के बीच में ये क्या बनाता है, एक लिंक्ड बनाता है। देन रोल ऑफ लाइफ स्टॉक इन रूरल डेवलपमेंट, रूरल डेवलपमेंट का रोल क्या है लाइफ स्टॉक में। देन उसके बाद मार्केटिंग, रियरिंग, सप्लीमेंट इनकम स्पेशली फॉर लैंडलेस लेबर, है ना। ये रोल है लाइफ स्टॉक इन रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम का।
یہ فرسٹ جو ہو گیا KVS ہو گیا, پھر ICDP ہو گیا, OFV ہو گیا, دین رول آف لائف اسٹاک ان رورل ڈیولپمنٹ, ہے نا. جیسے لائف اسٹاک ریئرنگ سے سپلیمنٹ انکمس اسپیشلی فور لینڈ لیس لیورس اینڈ ایڈوانٹیج لکھیں گے لو کاسٹ انپوٹ دین اسٹرو اینڈ گریزنگ سے کرتے ہیں, تو لو مطلب گریزنگ کروا رہے تو اس میں زیادہ کاسٹ نہیں لگ رہی ہے, تو لو کاسٹ انپوٹ رہے. ہائی کنٹریبیوشن آف ملک پروڈکشن بائی اسمال اسکیل فارمر, یدی کسی فارمر کو کم ان پٹ دینے پر زیادہ پروفٹ ملتا ہے تو وہ اس میں اس کا انٹرسٹ رہے گا اور اس کو کرنا چاہے گا. چیلنجز کیا آتے ہیں کہ ڈیسیز ڈیورنگ گریزنگ بہت سارے اسنیل اور بہت سارے انسیکٹ وائٹ کر جاتے ہیں جو کہ جونوٹک کا کام کرتا ہے, باغ کا کام کرتے ہیں, اور اس سے کیا ہے ڈیسیز کا اسپریڈ ہو جاتا ہے. تو ڈیسیز اور ملٹیپل, جیسے کہ جو ڈیسیز ہے وہ بھی گریزنگ کر رہا ہے, جو نہیں ہے ڈیسیز وہ بھی گریزنگ کر رہا ہے. تو یدی کوئی ڈیسیز اینیمل ہے اور جو ہیلدی اینیمل ہے دونوں ساتھ میں گریزنگ کر رہے ہیں, یدی بائٹنگ فلائی یا پھر سی فلائی کوئی بھی ماسکیٹو انسیکٹ آتا ہے اور وہ ہے انفیکٹیڈ کو پہلے کاٹتا ہے, دین اس کے بعد میں اس کو وائٹ کر لیتا ہے ہیلدی ون کو, تو کیا ہے اسپیسیز کا ڈسپریڈ جلدی ہو جائے گا, ہے نا, ڈسپرسن جلدی ہوگا, ہے نا. میں پتا نہیں پائی کہ کلاس اسٹارٹ ہوگی, سوری. اوکے, تو دیکھیں ایڈوانٹیج جیسے لو کاسٹ انپوٹ, اسٹرو گریزنگ ہے, ہائی کنٹریبیوشن آف ملک پروڈکشن بائی اسمال اسکیل فارمر, challenges disease in grazing land due to urbanization and industrialization. Okay, then گوشالا میں کیا ہے کہ یہ ٹریڈیشنل کیٹل سیلٹرز فوکسڈ آن دا کیئر پروڈکشنز اینڈ ڈیولپمنٹ آف کاؤ. دیز سیلٹرز emphasized milk productions, drought powers and cattle welfares, often linked to spiritual and کلچرل ویلو ان انڈیا. دیٹ مینس کہ جو گوشالہ ہے ہم اس میں ایسے اینیمل کو رکھتے ہیں دیکھیے گوشالہ اور گوسدن اور پنجر پول میں یہی ڈفرینس ہے جو مین ہے کہ جو پروڈکٹیو کیٹل ہو, دودھ دے رہی ہو, اور کیا بولتے ہیں ڈراٹ پاور کے لیے بھی ہو, ہے نا, اور اس کو ہم کو شیلٹر پرووائڈ کروانا ہے نا, اور جو اسٹریٹ اینیمل ہے اسی کو ہی ہم کو شیلٹر پرووائڈ کرانا ہے. کچھ لوگ کیا رہتے ہیں گھر میں بہت ساری گائے ہونے کی وجہ سے ان کو شیلٹر ہم بھیج دیتے ہیں, دیٹ مینس کہ گوشالہ میں ڈال دیتے ہیں, تو وہ اینیمل بھی ہو گئے. دین کیٹل ویلفیئر اوپن لنکڈ ٹو اسپرچل اینڈ کلچرل ویلو ان انڈیا. ہمارے انڈیا میں اسپرچل اور کلچرل ویلو جو ہے وہ ایڈیڈ ہے انڈیا میں, لنکڈ رہتی ہیں ہماری کیٹل سے ویلفیئر سے ریلیٹڈ, ہے نا. تو ہم کو کیا کرنا ہے کہ گوشالہ میں ایسے اینیمل کو رکھنا ہے جو پروڈکٹیو ہے, ڈراٹ پاور کے لیے یوز کر رہے ہیں اور یہ ملک پروڈکشن دے رہے ہیں گوشالہ میں. دین گوشتن میں کیا ہوگا, a government designated facilities for housing economic and unproductive cattle. These facilities aim to control indiscriminate breeding, relieves pressures on fodder resources and allow cattle to live
आउट देयर नेचुरल लाइफ स्पैन। ओके, तो जो गवर्नमेंट डिजिग्नेटेड फैसिलिटीज फॉर हाउसिंग ये अनइकोनॉमिक और अनप्रोडक्टिव, बस इसी से ही डिक्लेयर हो गया कि गौसदन में क्या है कि वो कोई इकोनॉमिक का सोर्स नहीं रहेगा और कोई प्रोडक्शन का सोर्स उससे नहीं रहेगा, बस हमको उसको खाना और रहना देना है, मतलब शेल्टर और फूडिंग प्रोवाइड करवाना है ताकि वो अपना जीवन यापन कर सके। ब्रीडिंग और प्रोडक्शन से रिलेटेड उसका कोई इम्पोर्टेंस नहीं होता है। ओके, देन उसके बाद पिंजर पोल में क्या रहता है कि जो कम्युनिटी मैनेज्ड शेल्टर्स दैट कैन बी अबंडेंट ओल्ड और इनफर्म कैटल्स, दीज शेल्टर्स कम्प्लीमेंटेड्स गौशाला इन प्रोवाइडेड वेलफेयर एंड प्रोटेक्शन फॉर कैटल। कुछ एनिमल ऐसे रहते हैं जो कि समाज सेविक होते हैं, जहाँ पर उनको ऐसा लगा कि ये एनिमल है और इसको हमको यहाँ पर बस घूम रहा है और उसको हर कोई मतलब रिफ्यूज कर रहा है, तो उसको कुछ नहीं करना है, उठाना है वहां से और शेल्टर होम्स भेज देना है ताकि वो अपना जीवन यापन कर सके। उसको वही मतलब अनप्रोडक्टिव का जो वो है ना, उसी का ही सेकंड फॉर्म से मतलब अबंडेंट और ओल्ड और इनफर्म कैटल्स हो। जैसे डेबिलिटेटेड एनिमल रहते हैं, मतलब बिल्कुल बैठ उठ नहीं पाते हैं, और जो बहुत ज्यादा ओल्ड हो जाते हैं ना, बस वो उनको जीवन जीना है इतना जहां तक उनका है, तो उनकी लाइफ को प्रोटेक्ट करना है, इसलिए हमको उनको जितना वाटर फीड और जो भी उनको मेडिसिन, सॉरी फॉर थोड़ा है ना आज मैनेज करना, बाकी का 2 बजे की क्लास अच्छे से करेंगे। ओके, देन गौशाला मूवमेंट, देन हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस। हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस में क्या है कि गौशाला में जो है वो वैदिक पीरियड से रिलेटेड है, जो कि 500 ईयर्स एगो। ये फोकस्ड करता है लाइक प्रोटेक्शन, प्रिजर्वेशन एंड डेवलपमेंट ऑफ काउ एंड ऑक्सॉन्स, कल्चरल वैल्यूज, काउ वेयर कंसिडर्स स्कार्ट्स एंड मेजर्स ऑफ इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी। ओके, देन उसके बाद मैनेजमेंट में जैसे कि टेक या ऋषिक, इसमें मेंटेनेंस जो है वो आश्रम गौशाला विथ हंड्रेड्स ऑफ मिल्क काउ, मतलब पहले भी ऐसा होता था कि 500 साल ईयर एगो, BCA के ACM याद रखना, बस ईयर एगो है। तो 5000 ईयर एगो क्या होता था कि जो आश्रम रहते थे उसी में ही जो है वो गौशालाओं को मैनेज करते थे। उनके जो ऋषि रहते थे उनको 100 काऊ है, उनको मिल्किंग करवाना, उनकी फीडिंग, वाटरिंग, हेल्थ केयर, मैनेजमेंट सब कुछ कर लेते थे ना जो ऋषि रहते थे। ग्रेजिंग एरिया एंड ग्रासलैंड वर रिसीव्ड एंड लैंड वाज डोनेटेड फॉर गौशाला, और कुछ लोग जो है वो अपनी गौशाला के लिए अपनी लैंड को रिलीज कर देते थे ताकि वो गौशाला के काम आ सके, चाहे वो ग्रेजिंग के लिए हो, चाहे वो लैंड मतलब ग्रेजिंग एरिया एंड ग्रास लैंड के लिए, जो घास वाला एरिया रहता है उसको ग्रास लैंड के लिए दे देते थे। एंड ICAR मतलब रिकॉग्नाइजेशन 1946 है, मतलब ICAR कब रिकॉग्नाइजेशन हुआ था? 1946 में ही आया है। 1996 और 1946 और 1949 में 2 डिफरेंस रहता है, तो रिकॉग्नाइज्ड कब हुआ था? 1946 में, है ना। देन एक्नोलॉज्ड गौशाला पोटेंशियल इन मिल्क एंड ड्रॉट पावर्स, proposed state-wise federations of गौशाला and पिंजर पोल। ओके, गौशाला और पिंजर पोल कोई स्टेट वाइज जो है वो फेडरेशन रहता है जो कि इसको प्रोटेक्ट करती है। प्रपोज्ड स्टेट वाइज फेडरेशन ऑफ गौशाला एंड पिंजर पोल, एक फेडरेशन बना देते हैं जिसमें कि गौशाला और पिंजर पोल को एक स्टेट वाइज रखा जाता है। एक्नॉलेज्ड गौशाला पोटेंशियल ऑफ मिल्क एंड ड्रॉट पावर, मतलब उनको ड्रॉट और मिल्क पावर के लिए रखा जाता है।
first 5-year plans 3,000 गौशाला and pinjar poles, maintains 6 lakh cattle, annually cost 7 crores, potentially improvement of cattle and milk productions with better organization, improvement है कैटल का और मिल्क प्रोडक्शन का विद बेटर ऑर्गेनाइजेशंस. देन गौशाधन क्या होता है, तो गौशाधन को यदि हम इंट्रोड्यूस करते हैं तो गौशाधन इज अ कैटल प्रिजर्वेशन एंड डेवलपमेंट कम्युनिटी. जो गौशाला है कैटल का प्रिजर्वेशन करना और उसके लिए डेवलपमेंट कम्युनिटी तैयार करना इन 1947 में स्टार्ट हुआ था. चीयर्स बाय सरदार दातार सिंह. ने याद रखना है कि जो गौशाधन है उसको किसने स्टार्ट किया था, तो सरदार दातार सिंह ने गौशाधन को स्टार्ट किया था. इसका पर्पस क्या था, इसका पर्पस था जो है वो अनइकोनॉमिक कैटल्स टू प्रिवेंट डिस्क्रिमिनेटिव ब्रीडिंग्स एंड रिलीव्स प्रेशर्स ऑन लिमिटेड फॉर्डर्स रिसोर्सेज. implementations including in the first 5-year plans with an outlay is 97.15 lakhs. ठीक है. दान ये इसका इम्प्लीमेंटेशन था. पर्पस इसका क्या था कि जो हाउस इकोनॉमिक कैटल्स टू प्रिवेंट डिस्क्रिमिनेट ब्रीडिंग, मतलब जो अनइकोनॉमिक कैटल्स हैं उनके साथ में क्या किया जाता है, अनडिस्क्रिमिनेट ब्रीडिंग की जाती है. रिलीव प्रेशर्स ऑन लिमिटेड फॉर्डर्स रिसोर्सेज. ओके, रिलीव प्रेशर्स ऑन लिमिटेड फॉर्डर रिसोर्सेज एंड इम्प्लीमेंटेशन कैटल्स इन द फर्स्ट 5-year plans with an outlay 97.15 lakh. डिजाइन में ईच गौशाधन हाउस्ड 2,000 कैटल्स एंड ऑन 4,000 से एकरोस. ओके, मतलब जो डिजाइन की बात करते हैं तो ईच गौशाधन हाउस, हर एक गौशाधन हाउस में 200 कैटल्स एंड 400 एकरेश होगा, क्या होगा, मतलब ऐसा किया जाता है कि 2,000 और 4,000 जो है वो गौशाला में मतलब एनिमल आ सके, इतना उसका एसेस दिया जाता है. ओके, ठीक है. देन चैलेंजेस क्या आते हैं कि ओनली 17 गौशाधन एस्टेब्लिश्ड हुआ था. मतलब इतना बोलने के बाद भी चैलेंजेस हमारे ये था कि 160 हमने प्रपोज करवाए कि हमको 160 जो है वो गौशाधन या गौशाला खोलना है, लेकिन हमको 70 ही खोलने का एस्टेब्लिश करने का मौका मिल दिया गया. देन रीजन फॉर फेल्यूर जैसे इंस्टीट्यूशनल फाइंडिंग, the lack of suitable land and legislative measures, transportation difficulty, ये सभी जो है वो क्या है, challenges है. then की विलेज स्कीम में क्या है कि डेफिनेशन में द प्रोग्राम्स लॉन्च्ड इन 1952 है ना. की विलेज स्कीम पहले भी देख चुके हैं, बस इसकी डेट पूछी जाती है कि 1952 में स्टार्ट हुआ था. ऐसा याद रखना. की विलेज की वाले 3 वर्ड का वो वर्ड है, लेकिन उसमें याद रखना है कि 2 है ना. तो एक को के मान लेना, ईवाई को एक दूसरा शब्द मान लेना, तो की है ना. तो की और विलेज 2 ही शब्द है ना. तो ये 52. इम्प्रूव द प्रोडक्टिविटी ऑफ मिल्क एनिमल्स थ्रू बेटर ब्रीडिंग, हेल्थ केयर्स मैनेजमेंट एंड मार्केटिंग है. ऑब्जेक्टिव्स जैसे इंट्रोड्यूस्ड सुपीरियर बोल एंड कैस्टेटिव्स इंफीरियर वंस. यही हमेशा ही होता है, जो सबसे अच्छा ग्रेड में होता है उसको रख लिया जाता है, जो लोअर ग्रेड में उसको डिस्कार्ड किया जाता है, हटा दिया जाता है. तो इंट्रोड्यूस्ड सुपीरियर बोल यदि हम इंट्रोड्यूस करते हैं कास्ट्रेशन करते हैं इंफीरियर वंश का. देन प्रोमोट आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन. यदि आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करते हैं तो हमको सुपीरियर और इंफीरियर उनको ही इंट्रोड्यूस करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम एआई करवा रहे हैं, अच्छे गुड क्वालिटी ऑफ सीमेन का इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं. ओके, देन इम्प्रूव्स फॉर्डर प्रोडक्शन एंड डिसीज प्रिवेंशन, रिकॉर्ड मिल्क यील्ड एंड सप्लीमेंट्स कैटल न्यूट्रिशन. देन इम्प्लीमेंटेशन से की विलेज स्कीम्स इंक्लूडिंग एआई सेंटर्स एंड 4 विलेज यूनिट फॉर एवरी 10,000 ब्रीडेबल cow and buffalo.
جو کی ولیج بلاک رہتا ہے اس میں 10,000 بریڈیبل کیٹل اور بفیلو کو آپ ریئر کر سکتے ہیں، انکلوڈنگ 1 AI سینٹر اور 4 ولیج یونٹ. اس میں آتے ہیں بھی اس میں 1 AI سینٹر اور 4 کی ولیج یونٹ یہ آتی ہے نا. 10,000 بریڈیبل کاؤ اینڈ بفیلو کی ولیج بلاک پہ آتی ہیں. دین چیلنجز کیا ہے کہ فیلور ٹو ایسٹیبلشڈ سینٹرز ان ریکوگنائزڈ بریڈنگ اسٹیٹ اینڈ لیک آف فوکسڈ آن فوڈر ڈیولپمنٹ اینڈ مارکیٹنگ سیل اینڈ کنفیوزنگ امنگ اینیمل ہسبینڈری ڈپارٹمنٹس پرسنلز. اوکے. دین انٹینسو کیٹل ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کیا ہے؟ تو انٹینسو کیٹل ڈیولپمنٹ پروگرام بھی آتا ہے، پروجیکٹ بھی آتا ہے. تو یاد رکھنا 93 میں پروجیکٹ آیا تھا ہے نا، پروگرام نہیں آیا. تو انٹینسو کیٹل ڈیولپمنٹ پروجیکٹ 1963 میں ہوا تھا. ایک کمپریہنسو کیٹل ڈیولپمنٹ پروگرام سے لانچ 1963 ڈیورنگ دا تھرڈ 5-year plans ٹو امپروو انڈیجینس کیٹل بریڈس. آبجیکٹو کیا ہے؟ لوکیٹ پروجیکٹ ان بریڈنگ ٹریکس آف انڈیجینس بریڈس اینڈ پرووائڈس انٹیگریٹڈ سروس فار کیٹل ڈیولپمنٹ. دین سگنیفیکینس ایڈریسڈ گیپ ان کرشی وگیان کی ولیج اسکیم امپلیمنٹیشن. سوری یار یہ شادی میں گئی نا تو سارا ڈسٹربینس ہو گیا، بہت زیادہ ڈسٹربینس ہوا ہے. اس کے آبجیکٹو کیا ہے؟ جیسے کہ انٹینسو کیٹل ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کی بات کرتے، کمپریہنسو کیٹل ڈیولپمنٹ پروگرام سے لانچ ہوا تھا 1963 ڈیورنگ دا تھرڈ 5-year plans ٹو امپروو انڈیجینس کیٹل بریڈس. دین اس کا آبجیکٹو کیا ہے کہ یہ لوکیٹڈ پروجیکٹ ان بریڈنگ ٹریک آف انڈیجینس بریڈس پرووائڈ انٹیگریٹڈ سروس فور کیٹل ڈیولپمنٹ. یہ کیا پرووائڈ کرتی ہے؟ انٹینسو کیٹل ڈیولپمنٹ سروس فور انٹیگریٹڈ پرووائڈ انٹیگریٹڈ سروسز فور کیٹل ڈیولپمنٹ. تو جو بھی سروس ہے ہم کو کیٹل کو ڈیولپمنٹ امپروو کرنے کی ٹیکنیک اس کو اپنانا ہے اس میں ہے نا. یہ اچھا پوائنٹ ہے، اس کو ہائی لائٹ کرتی ہوں. اوکے. دین سگنیفیکینٹ کیا ہے کہ ایڈریسڈ گیپ ان کی ولیج اسکیم امپلیمنٹیشن. آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ ایڈریسڈ کی ولیج اسکیم جو ہے ایک سگنیفیکینٹ گیپ ہوتی ہے کی ولیج اسکیم امپلیمنٹیشن میں. اوکے. دین انشورس سسٹمک امپروومنٹس آف انڈیجینس بریڈس، جیسے کہ ایسپیکٹ اور کی ولیج اسکیمس اور ICDP. جیسے کہ ایسپیکٹ جو ہے ایئر آف اسٹیبلشمنٹ کی ولیج اسکیمس جو ہے وہ 1953 فرسٹ 5-year پلان اینڈ ICDP انٹینسو کیٹل ڈیولپمنٹ پروجیکٹ 1963-64 تھرڈ 5-year پلان تھا. دین ایریا آف آپریشنس، جیسے کہ ولیج کی کرشی نہیں بلاک ہے نا، کی ولیج بلاک ہے کہ نا. اس میں کیا ہوتا ہے؟ بریڈنگ سے ٹریک آف بووائن سے ایچ بلاک ہیڈ 1 AI سینٹرز اینڈ 4 کی ولیج انٹلز ٹو کور 10,000. دین اس کے بعد اس میں کیا تھا؟ یہ دونوں کو بتا دیا ہے کہ یہ فرسٹ 5-year پلان میں ہوا تھا اور تھرڈ 5-year پلان میں ہوا تھا ہے نا. اسکیم کو یاد رکھنا، کی ولیج اسکیم اور انٹینسو کیٹل ڈیولپمنٹ پروگرام پروجیکٹ انٹیگریٹڈ کیٹلس ڈیولپمنٹ پروجیکٹ 1963-64. یہ تھرڈ 5-year پلان تھا. فرسٹ 5-year پلان جو ہے وہ کی ولیج اسکیم سے 1993 میں ہوا تھا.
دین اس کے بعد کیا تھا ایریا آف آپریشن جیسے کہ ولیج اسکیم ان بریڈنگ ٹریک آف بووائن ایچ بلاکس ہیڈ آن اے آئی سینٹرس اینڈ 4 کی ولیج units to cover 10,000 breedable female cattle and buffalo. دین اس میں جو ہے وہ آئی سی ڈی بی کیٹل ڈیولپمنٹ پروجیکٹ 35 اپریل میں آیا تھا ٹو انکریز پروڈکشنس آف ملک اینڈ پروڈکٹیوٹی آف کاؤ اینڈ بفیلو. انٹینسو کیٹل ڈیولپمنٹ پروجیکٹ جو ہے وہ کورڈ آن ڈسٹرکٹس وتھ سیمن بینک 4 regional AI centers and about 100 stockmen. ایک کام کرتے ہیں اپن جو بھی اپن جتنے بھی پروگرام ہیں تو جیسے کہ ہم نے کیا پڑھ لیا تھا کہ ایریا آف آپریشن جو کہ ولیج بلاک ان بریڈنگ ٹریک آف بووائنس ایچ بلاکس ہیڈ آن اے آئی سینٹرس اینڈ 4 کی ولیج یونٹس ٹو کور کرتی ہے 10,000 بریڈیبل فیمیلس کیٹل اینڈ بفیلو کو. An intensive cattle development project covers 1 district with a semen bank, 4 regional AI centers and about 100 stockman centers to covers 1 lakh breedable female cattle and buffaloes. That means ICDP جو ہے وہ زیادہ ایریا کو کور کر رہی ہے, زیادہ اسٹاک مین جو سینٹر ہے وہ اے آئی سینٹر ہے اس کو کور کر رہی ہے, لیکن یہ 10,000 کو کر رہی ہے تو یہ 1 لاکھ کو کر رہی ہے نا. اور اس میں جو ہے وہ اسٹاک مین سینٹر تو مطلب 100 اسٹاک مین سینٹر ہے اور اس میں لمیٹیڈ ہی ہیں 10-20. تو یہ ایکٹیویٹی کیا ہے کہ امپرووڈ بریڈنگس تھرو اے آئی, امپرووز فیڈنگس, effective disease controls and organized marketing etc. لیکن اس میں کیا ہوتا ہے کہ برانچ مارکیٹس سروس اینڈ ڈیری ایکسٹینشنز ویئر ایڈریسڈ آف دا ایکٹیویٹیز. کیا ہوا ہے یار اس میں کچھ تھوڑا سا. ہاں نمبر آف ریسرچ سینٹر کی بات کرتے ہیں تو اسٹارٹیڈ ان مینی پارٹ آف انڈیا ور ریکوگنائزڈ بریڈس آر اویلیبل لیٹرز ان کیس آف ایکسٹینشنز ٹو ایریاز ویئر ریکوگنائزڈ بریڈس ور ناٹ دیئر. اینڈ اسٹارٹیڈ ایز اے سینٹرز اسکیمز with 4 centers ICDP Gurgaon and Karnals in Haryana, Bikaner in Rajasthan and Meerut in Uttar Pradesh. Later it was exceeding to many districts as a state government project. Okay, تو یہ جو ہے نا آئی سی ڈی پی پروجیکٹ جو ہے نا وہ لارج ایریا کو لارج 35 ایئر پلان میں آیا تھا, لارج ایریا کو کور کرتا ہے. اس میں بہت سارے جیسے انسٹیٹیوٹس ہیں جیسے کہ 4 سینٹرس جو ہے وہ آئی سی ڈی پی کے, ایک تو گڑگاؤں اینڈ کرنال ان ہریانہ, بیکانیر in Rajasthan, Meerut in Uttar Pradesh. Later it was extended to many districts as a state government project. Okay, then year of closures یہ جو ہے وہ کی ولیج اسکیم 1962 میں کلوز ہو گیا تھا اور کلوزڈ ان فیز اینڈ کاؤ آئی سی ڈی پی ور merged with extincting scheme of the AH department. Then pressure for followers جو ہے وہ سینٹرس ور اوپنس where there were no recognitions of buffalo cattle and buffalo. And desirable times lag in provided organizational structures and various input. Shortage of fraud is wastage of semen. جب سارٹر کر دیں گے ہم یا پھر
جو ہے وہ سارٹر کر دیں گے فنڈ کو یا ویسٹیج آف سیمن کو, تو ہم کو کیا ہوگا, اچھا پروڈکشن ملے گا, کیونکہ ہم نے ان کا جو اچھے کوالٹی آف سیمن ہے اس کو ہم نے سیپریٹ کر لیا, ڈیڈ اینڈ ڈیکنگ, اور جو ہے وہ ان پروڈکٹیو یا پھر ان وائبل جو اسپرم ان کو ہم نے سیپریٹ کر دیا. ٹھیک ہے, دین اس کے بعد جو ہے وہ آپریشن فلڈ. آپریشن فلڈ کیا بولتا ہے, اس کا ڈیفینیشن کیا ہے, یہ ڈیری ڈیولپمنٹ پروگرام لانچ ان 1970s بائی دی NDDB. یہ وہ آتا ہے کہ جو آپریشن فلڈ جو ہے وہ یہ پروگرام ڈیولپمنٹ کب لانچ ہوا تھا, 1966 میں, 1970 میں, کس کے دوارا ہو رہا ہے, ہوا تھا تو NDDB نیشنل ڈیری ڈیولپمنٹ بورڈ کے دوارا, ٹو ماڈرنائز انڈیا ڈیری انڈسٹریز اینڈ انکریزنگ ملک پروڈکشنز یوزنگ دا کوآپریٹیوس ماڈلس. اوکے, یہ ایک کوآپریٹو ماڈلس کے روپ میں یوز ہوتا ہے. دین کی پروجیکٹ بلڈ آ سیلف سسٹینیبل ڈیری انڈسٹریز, انکریزڈ رورل ڈیولپمنٹ پروگرامس, ملک پروڈکشنز, اسٹیبلشڈ نوٹیبل ملک گریڈس ٹو لنک رورل پروڈیوسرز ود اربن کنزیومرز. دیکھیں, اور دین اس کے بعد فیج آف آپریشن فلڈ کی 3 تھی. فیج فرسٹ جو ہے وہ 7 to 80 چلا تھا, فیج سیکنڈ جو ہے وہ 80 to 85 چلا تھا, اور تھرڈ جو ہے وہ 85 سے 69 81 سے 85 چلا. دین اس کے بعد 85 to 96 چلا. اوکے, تو یہ 3 فیج تھی آپریشن فلڈ کی, جس میں کیا ہے, فرسٹ آپریشن فلڈ کا جو آبجیکٹو تھا تو انکریز ڈیری پروسیسنگ کیپیسٹی کو انکریز کرنا, ریزلٹ اربن کیٹلس ٹو رورل ایریاز اینڈ امپرووز لینڈ امپرووز جو ہے وہ ٹرانسپورٹیشنز, اسٹوریج اینڈ ملک پروکیورمنٹ سسٹم, اس کو سب کو امپروو کرنا. اچیومنٹ کیا ہے کہ ملک پروڈکشنز روز فرام 21 ملین ٹن جو ہے وہ 1970 ٹو 10 ملین ٹن 1980. مطلب وہ پہلے سے ہی بڑھ رہا ہے, 9% جو ہے وہ بڑھ گیا, 21 ملین ٹن سے کتنا بڑھ گیا, 30 ملین ٹن ہو گیا 80 میں. ڈیری کوآپریشنز اسٹیبلشمنٹ ان 18 ملک سیٹس, اسٹیبلشمنٹ 17 ملک اینیمل سینٹرس ان اینڈ دیکھیں گے IRMA. دین فنڈنگ کی بات کرتے ہیں تو MPF ڈونیٹیڈس آف جو ہے وہ 1,26,000 اتنا آئے گا, مطلب 1,00,000 سم تھنگ آ جائے گا, ہے نا, ملینس ٹن آف اس کے ملک پاؤڈرس اینڈ 42 سیکڑا, ہے نا, تو 42,000 ملین ٹن جو ہے وہ واٹر آئل. مطلب جو ملک جو ہم نے ڈونیٹیڈ کیا ہے تو اس میں اس کی ملک پاؤڈر زیادہ بن جاتا ہے, مطلب اس کی ملک پاؤڈر جو ہے وہ زیادہ بنے گا اوبیسلی, اور بٹر آئل کم بنے گا. دین جنریٹنگ رسک کیا ہے کہ 1,00,000 مطلب 164 ملین سے یہ سب ہم کو یہ ہو جائے گا. دین پیج سیکنڈ 1981-85 لکھیں گے, امپاورڈ 10 ملین رورل ملک پروڈیوسرز, ڈیولپڈ نیوٹریشنل ملک ہارٹس آف 16 ملین اکراس cow and unfeeded buffalo, and exports the national milk grids for 150 million urban populations. Then achievement کیا ہے, increase handling capacity of metro dairies to 35 lakh liters per day, expanded village cooperatives to 43,000 covering or 1.25 million milk producers, deployed 622 roads tankers and 87 rail tankers for milk transportations. Page third 1985-86 میں consolidations earlier achievement, agreement per capita milk availabilities increased to 193 gram per day or 1994
ہے نا, اور فرام 107 گرام پر ڈے 1975 اینڈ سپلائڈ ملک ٹو 300 million consumers is 5 cities or towns, enhanced milk storage and transportations across the country. Okay. Then significant کیا ہے کہ turn the white revolutions spreads by Dr. Varghese Kurien's and reduced reliance on imports and established India as the largest milk producers globally. Okay, then technical missions on dairy developments. اس کا انٹروڈکشن کیا ہے کہ launched in 1988 to accelerate dairy development, assign 29 research programs to ICR, State Agriculture University and NTDB. اسپیشل لائف اسٹاکس بریڈنگس پروگرامس ڈیفینیشن کی بات کرتے ہیں. پروگرامس انیشیٹیڈ ان 1975-76 بیسڈ آن ریکمنڈیشنس آف دا نیشنل کمیشنس آن ایگریکلچر. سے یاد رکھنا کہ جو ہے وہ سوشل لائف اسٹاک بریڈنگ پروگرام ہے, اسی میں ہی SLVP جو ہے اسی میں ہی NCA ہے نا, نیشنل کمیشن آن ایگریکلچر. دین اس کا پروجیکٹ آبجیکٹو کیا ہے؟ پرووائڈ امپلیمنٹیشنس ٹو ویکر رولر سیکشن, جو ویکر رولر سیکشن ان میں امپروومنٹ کرنا, امپلائمنٹ دینا یا امپلائمنٹ کو امپروو کرنا. انکریز لائف اسٹاک پروڈکٹ آؤٹ پٹ ہے نا, جیسے کہ ملک, ایگ, وول ایکسیٹرا. دین فیچرس کی بات کرتے ہیں تو انکلوڈنگ کراس بریڈ ہیپرس, ریلیزنگ سیپ, پولٹری اینڈ پیگریز پروڈکشنس یونٹ. دین سبسڈی کی بات کرتے ہیں کہ 25% جو ہے وہ اسمال فارمر کے لیے, 33% ST/SC بینیفیشریز ہے نا. دین کاسٹ شیئرنگ میں 50-50 بٹوین سینٹرل اینڈ اسٹیٹ گورنمنٹ اینڈ 100% فنڈیڈ بائی دا سینٹرل گورنمنٹ ان یونین ٹیریٹریز. دین بینیفٹ کیا ہے کہ یہ ٹارگیٹیڈ بینیفیش کیا ہے کہ ٹارگیٹیڈ سے 30% ST/ST بینیفیشری ہوتی ہے اس میں, ٹھیک ہے. انٹیگریٹیڈ رورل ڈیولپمنٹ پروگرامس اینڈ ایگریکلچر ٹیکنالوجی مینجمنٹ ایجنسی. یہ جو ہے نا ہم دونوں کو نیکسٹ کلاس میں ڈیٹیل سے پڑھتے ہیں. اوکے, تھوڑا اچھے سے پڑھیں گے اور تھوڑا زیادہ کلاس آپ کی کھینچ سکتی ہے اگلی نیکسٹ کلاس, تو تھوڑا آپ مینٹلی فٹ رہیے گا. مطلب کہ ہم نیکسٹ کلاس تھوڑا 1.5 گھنٹے سے اوپر کی تو ہوگی. اوکے, تو آپ کو تھوڑا مینٹلی پریپیئرڈ رہنا ہے نا. اوکے, ہیو اے گڈ ڈے. ملتے ہیں 2 بجے. اوکے.